جو ملتان کی ہدایت پر محکمہ صحت نے ایکشن لیا، تعاون انتظامیہ اور پولیس کی بھاری نفری بھی موجود تھی، انہوں نے صبح چھاپا مارا اور 36 کلو مضر صحت گوشت برامد کر کے 8 افراد کو جو ہے گرفتار کر لیا ہے۔ محکمہ صحت کی طرف سے ان افراد کے خلاف جو ہے کاروائی کی جا رہی ہے، جبکہ 36 کلو گوشت جو ہے وہ مضر صحت پکڑا گیا ہے، اور انتظامیہ جو ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ شہر میں مضر صحت گوشت روک نہیں ہونے دیں گے اور آئندہ بھی ایسے لوگوں کے خلاف کاروائی جاری رکھیں گے جو شہریوں کو مضر صحت اور مردہ جانوروں کا گوشت سپلائی کر